बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अहमद नवाज़ है और आपको अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। 2 दिन से मैं वीडियो नहीं बना सका। हमारे इलाके में बिजली का थोड़ा मसला था, बार बार बिजली आ रही थी जा रही थी और जब भी वीडियो बनाने के लिए बैठूँ तो लाइट चली जाती, तो यही वजह थी वीडियो बनाने का मौका नहीं मिल सका। तो वैसे भी जब से लॉन्ग मार्च से वापस आया हूँ तबीयत कोई ठीक नहीं रहती, तो वहाँ शेलिंग वगैरह की वजह से अभी तक गले में दर्द हो रहा है और आंखों में जलन अभी भी महसूस हो रही है। तो यही कुछ वजूहत थी जो 2 दिन से मैं वीडियो नहीं बना सका। तो इंशाअल्लाह ताला आज आया हूँ और शुरू करते हैं आज की वीडियो। और आज का मौजू है कि इमरान खान साहब पंजाब से अपनी पार्टी को रीशफल करना चाह रहे हैं और यहाँ बड़े पैमाने पर तब्दीलियाँ मुतवक्का हैं और कुछ तब्दीलियों का स्टार्ट भी हो चुका है, जिसमें शफकत महमूद साहब को हटाकर शाह महमूद कुरैशी साहब को अपनी अहम जिम्मेदारियां सौंप दी गई हैं पंजाब के हवाले। पिछली वीडियो में मैंने बात की थी कि इमरान खान साहब बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए पंजाब की लीडरशिप के हवाले से, तो इस दफ़ा उनका लाए अमल क्या होगा, लेकिन मैं उनको कुछ तजवीज़ देना चाहूँगा कि इस बार अगर आपने पंजाब में कामयाबी से लोगों को निकालना है तो आप अपने जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, मेन डिस्ट्रिक्ट, उनको ये आप हुक्मनामा जारी कर दें कि हर ज़िले से जो भी आपके बंदे हैं, चाहे वो MNAs हों, MPAs हों या छोटे मोटे कारकुन हों, जो भी वहाँ का मुतलका इंचार्ज है वो मिल के एक छोटा कंटेनर तैयार करें। शाहजोर गाड़ी पे आ जाइए, छोटा जो मजदा गाड़ी होती है उस पे एक कंटेनर छोटा सा तैयार करें स्ट्राइक नमा, जिस पे उस जिले की लीडरशिप, इससे ही आपको ये फायदा होगा कि उनको देख के एक तो अवाम निकलेंगे, दूसरा वो अपनी तकरीरों से अवाम में जोश भरेंगे और तीसरी चीज उनकी हाजिरी यकीनी हो जाएगी और कोई भी बंदा इस पे बहानेबाजी नहीं कर सकेगा। ये तजवीज़ वैसे बैठे बैठे मेरे ख्याल में आई और जब मैंने इसकी बारीकियों को गौर से परखना शुरू किया तो मुझे ये तजवीज़ बहुत अच्छी लगी। इसके बहुत सारे फ़वायद हैं। एक तो आपकी लीडरशिप को आपके कंटेनर पे खड़े होके पेशावर से इस्लामाबाद 20 घंटों में जाने का एहसास होगा, आपकी तकलीफ़ों को वो सही से समझ पाएंगे। फिर दूसरी जो चीज़ है, उनको भी एहसास होगा कि हम किसी मकसद के लिए जा रहे हैं। मैंने पिछली एक वीडियो में बात की थी कि इनकलाब घर में नरम बिस्तरों पर बैठे नहीं आता, उसके लिए आपको मुश्किलें और तकलीफ़ें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं, घर से निकलना पड़ता है, धूप के अंदर जलना पड़ता है और सबसे बड़ी बात, आपको उन लोगों का मुकाबला करना पड़ेगा जो पिछली बार कंटेनर लगाकर नेते शहरियों पर, नेती अवाम पर आंसू गैस के जो शेल फायर कर रहे थे और रबड़ की गोलियां चला रहे। ऐसे लोगों का मुकाबला करेंगे तो आपको इनकलाब की कुछ उम्मीद लगे। इनकलाब इतनी आसानी से आते तो सारी दुनिया इनकलाब से बड़ी पड़ी होती। इनकलाब के लिए बहुत सारे जख्म खाने पड़ते हैं और ऐसे जख्म भी खाने पड़ते हैं जिनकी तकलीफ और दर्द सारी जिंदगी रहते हैं। इमरान खान साहब ने हमारे लिए एक पैगाम दिया था कि मैं इस कौम को और इस कौम के बच्चों को गुलामी में नहीं देखना चाहता, और अगर इस पैगाम के बाद किसी बंदे में अपनी गुलामी से छुटकारा पाने की ख्वाहिश न जागे तो मैं समझता हूँ कि वो नस्ली और अजली गुलाम है। गुलामी मान लिया कि हमारे इस एरिया के रहने वाले लोग बहुत अरसे से गुलामी में रहे, इतना अरसा गुलामी में रहने से इंसान की फितरत पर थोड़ा बहुत फर्क आ ही जाता है, लेकिन अब इतना फर्क भी नहीं पड़ना चाहिए कि गुलामी आपकी गैरत को खाने लगे। जब गुलामी गैरत पे आ जाए तो फिर इंसान को अपनी गैरत को फोकियत देनी चाहिए गुलामी। एक बहुत पुराना वाकया मैं आपको सुनाता हूँ। मैं कहीं किसी जगह पे काम कर रहा था दूर दराज इलाकों में, वहाँ वो वडेरा सिस्टम, खानगी सिस्टम और सरदार टाइप का सिस्टम चलता था। वहाँ एक बंदा था, वो किसी सरदार खान के पास मुलाजम था, तो उससे मैंने बड़ी हैरत से पूछा, वो बड़ी तारीफें करता था अपने मालिकों की, तो मैंने एक दिन उससे पूछा कि चाचा आप को ऐसे नहीं लगता कि आपकी जो बच्चों की ज़रूरियात हैं या घर की जो ज़रूरियात हैं वो आप खुद से पूरा करें? तो उन्होंने कहा नहीं जी, हमें जो दाने चाहिए होते हैं वो खान साहब दे देते हैं, हमें जो कपड़े चाहिए होते हैं वो खान साहब दे देते हैं, हमें और क्या चाहिए? तो मैंने कहा आपके बच्चों की मतलब कि कोई जेब खर्ची वगैरह, आपके बच्चों की तालीम वगैरह? उसने कहा तालीम को क्या करना है, खान साहब जब हमारे सरों पर हाथ रखे हुए हैं तो हमें तालीम से क्या? तो मुझे बड़ी हैरत हुई। तो मैंने उनसे कहा कि आप लोगों का दिल नहीं करता कि हम अपनी आज़ाद ज़िंदगी गुजारें, हम भी अपनी मर्जी से फैसले करें, अपने घर को अपनी मर्जी से चलाएं? तो उन्होंने कहा जी नहीं, तौबा करें, ऐसा कैसे हो सकता है? हम लोग खान के हाथ के नीचे रहने को बाइसे फ़ख्र समझ, ये रवायत हमारे बाप दादा से चली आ रही है, भला इसको हम कैसे छोड़ सकते? तो आज वो बात इस वजह से याद आ गई कि हमारे यहाँ भी सियासी तौर पर कुछ लोग इस हद दर्जा गुलामी में मुब्तला हो चुके हैं कि वो अगर दिल से चाहते भी हैं गुलामी को छोड़ना तो उनकी फितरत, उनकी आदत उनको गुलामी से निकलने नहीं दे। तो यही वजह है कि हमारे मुल्क से
غلامی کا پوری طرح سے خاتمہ نہیں ہو پا رہا۔ اس کا ایک اور حل ہے کہ آپ اپنے بچوں کو تربیت دیں۔ تعلیم کی میں بات نہیں کر رہا، کیونکہ تعلیم کی اگر بات ہوتی تو ہمارے ملک میں بہت سارے پڑھے لکھے لوگوں نے اس ملک کو بہت زیادہ لوٹا ہے۔ تو میں بات کر رہا ہوں تربیت ہمیں کرنی پڑے گی اپنی آنے والی نسلوں کی۔ اس تربیت کے بعد ہی اس ملک سے غلامی کا خاتمہ ہو، اور جہاں غلامی ہو وہاں کرپشن بھی ہوتی ہے، وہاں زیادتیاں بھی ہوتی ہیں، وہاں دوست دھاندلی بھی ہوتی ہے۔ اس چیز کو آپ غلامی میں رہ کر نہیں روک سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ غلامی میں آپ کو بولنے کا حق نہیں ہوتا، وہاں آپ کو صرف سننے کا اور سہنے کا حق۔ آپ گالیاں سنتے ہیں اور ظلم سہتے ہیں۔ یہی فرق ہے آزاد قوموں میں اور غلام قوموں میں۔ ہماری جو ہسٹری مغلوں کے بعد انگریزوں کے دور سے آتی ہے، اس میں آپ دیکھ لیں ہمارے جتنے بھی بڑے بڑے لینڈ لارڈ ٹائپ کے لوگ تھے وہ تو انگریزوں کی غلامی کرتے تھے اور اپنے ملازموں پہ پوری فرعونیت کے ساتھ ظلم کرتے، مطلب اپنے سے بڑوں کو جی اور اپنے سے چھوٹوں پہ ظلم۔ تو یہ ایک بدترین مثال تھی اس ٹائم، اور یہ آج پھر سے زندہ ہو رہی ہے۔ آپ ان لوگوں کے چونچلے دیکھیں، آپ ان کو ہاتھ نہیں ملا سکتے، آپ ان کے ہاتھ ملانا بہت دور کی بات، آپ ان کے قریب پھٹک بھی نہیں سکتے۔ ابھی ایک دو دن پہلے میں کوئی ویڈیو دیکھ رہا تھا حمزہ شہباز کی، لوگ اس کو ہاتھ میں لانے کی کوشش کر رہے تھے اور وہ صرف ہاتھوں کو ایسے دور سے ٹچ کر رہا تھا، اور اس کے مقابلے میں عمران خان صاحب، ساری دنیا نے دیکھا کہ ایک سائن بورڈ پر چڑھا ہوا انسان، ایک لڑکا، ایک بچہ وہاں سے ان کو ہاتھ ملاتا ہے تو وہ خوشی سے اس کو ہاتھ ملاتے ہیں، مسکراتے۔ یہ فرق ہے غلاموں میں اور آزاد لوگوں۔ جو لوگ خود کسی کے غلام ہوتے ہیں وہ دوسروں کو بھی اپنا غلام سمجھتے، جو اپنے سے اوپر کو اپنا مالک سمجھتے ہیں وہ اپنے سے نیچے کو غلام سمجھتے۔ تو عمران خان صاحب سے میری یہ درخواست ہے کہ سر، آپ پنجاب میں کم از کم اس چیز کے لیے کوشش کریں، آپ انصاف بھلے نہ دیں، آپ پولیس سسٹم بھلے ٹھیک نہ کریں، آپ پنجاب سے یہ جو وڈیرا سسٹم اس کو ختم، سندھ سے وڈیرا سسٹم ختم، آپ بلوچستان سے یہ وڈیرا سسٹم ختم کریں۔ کے پی کے میں یہ سسٹم ختم ہو چکا ہے، اور آپ اس کا نتیجہ دیکھ لیں کہ کے پی کے سے لوگ وہلیانہ آپ کے ساتھ نکلتے ہیں، وہ آپ سے محبت بھی کرتے ہیں اور آپ کے لیے جان لے بھی سکتے ہیں اور جان دے بھی۔ تو آپ کو ہر جگہ اس طرح کے سپورٹر اور ووٹر چاہیے، اور اس طرح کے آپ کو کارکن۔ ایک اچھے لیڈر کے ساتھ جو کارکن ہوتے ہیں وہ اس کی آنکھیں اور ہاتھ ہوتے ہیں۔ اب اگر کوئی لیڈر اپنے ہاتھوں اور آنکھوں کو خود کمزور رکھنا چاہے گا، اگر وہ خود کو اندھا، بہرا، لنگڑا لولا رکھنا چاہے تو پھر ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اور خان صاحب، آپ سے ایک اور بھی درخواست، آپ نے جس طرح کے یہ لوکل سیاستدان اپنے ساتھ رکھے ہوئے ہیں، ان کا کسی طرح سے کوئی ایسا سسٹم بنائے کہ ان کا چیک اینڈ بیلنس، تھوڑا سا اس پہ غور کریں۔ اگر میں 5 منٹ اس پہ غور کروں تو کوئی نہ کوئی ایسا طریقہ ضرور مل جائے گا۔ تو آپ بھی برائے مہربانی کوئی ایسا طریقہ ڈھونڈیں کہ ان لوکل سیاستدانوں کا چیک اینڈ بیلنس، کیونکہ انہوں نے اپنے ساتھ چمچہ قسم کے لوگ ملائے ہوتے ہیں، وہ کسی اچھے بندے کو اور اچھے بندے کی کسی اچھی تجویز کو ان کے قریب بھی نہیں پھٹکنے دیتے۔ یہی وجہ یہ صدیوں سے ایک ہی پرانی قسم کی سیاست پہ چل رہا ہے۔ اب سیاست کے تقاضے، عوام کے تقاضے بدل چکے ہیں، اس دنیا کے تقاضے بدل چکے ہیں، دنیا گلوبل ولیج بن چکی ہے۔ اس میں اب کوئی بھی بات زیادہ دیر تک چھپی نہیں رہ سکتی، کوئی بھی بات 1 منٹ میں دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک پہنچ جاتی ہے۔ تو ایسی صورت میں یہ پرانے سیاسی حربے نہیں۔ کافی سارے آپ کے لوکل سیاستدان ہیں جو اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کا گھیرا بنائے ہوئے ہیں جو ان کو غلط مشورے دیتے ہیں اور صرف مفاد پرستی کی سیاست ان کو بتاتے۔ مطلب آپ کے اگر کارکن، اور اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کے ساتھ مخلص کارکن ہوتے ہیں، جو صرف خان صاحب آپ کے نام پر ان لوکل لیڈروں کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کے ساتھ ہمیشہ زیادتی ہو جاتی، اور کہیں نہ کہیں وہ دل برداشتہ ہو کر آپ سے دور ہو جاتے۔ آپ کو اگر اپنے ساتھ ان لوگوں کو ملانا ہے تو آپ کو یہ لوکل سیاستدانوں کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہوگا، اور کوئی ایسی اسکیم، کوئی ایسا طریقہ متعارف کروانا ہوگا کہ یہ لوکل سیاستدان خود آپ کو مخلص کارکن مہیا کریں، آپ کو پرووائڈ کریں، تاکہ آپ کی پارٹی پہلے سے زیادہ مضبوط۔ اگر یہ ایسا ہی سسٹم رہے گا کہ ہر کوئی ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے میں لگا رہے گا، یا کوئی بھی نیا بندہ آنے سے پرانے بندے کو انسیکیورٹی محسوس ہوگی، تو یقین کریں آپ کی پارٹی میں یہی لوگ رہیں گے، آپ کی پارٹی میں جمہوریت نہیں رہے گی۔ پھر یہی ہوگا کہ کسی خان کا بیٹا ہی اس کی جگہ لے گا، اور کسی ملک کا بیٹا ہی اس کی جگہ لے گا، اور چودھری کا بیٹا اس کی جگہ لے گا۔ مطلب آپ کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اگلی نسل ہی آپ کو مہیا کریں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو مخلص کارکن ملیں تو آپ کرکٹر ہیں، مجھے تو اب یہ مثال یاد ہے کہ آپ کرکٹر ہیں، جب کرکٹر پورے ملک سے ٹیلنٹ کو ڈھونڈتے نہیں
تو آپ کو خود پتا ہے کہ اس ٹیم میں جان نہیں پڑتی. تو آپ بھی پورے ملک سے اپنے لیے کارکنوں کو ڈھونڈیں اور اس کام کے لیے کوئی ایک پالیسی بنائیں. آپ نے ایک رابطہ ایپ بنائی ہے، اس کا بھی کافی فرق پڑتا ہے، لیکن کوئی اور دیسی طریقہ بنائیں، کیونکہ ہمارے ملک میں اکثر لوگ ان چیزوں کو نہیں سمجھ. تو انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ نیکسٹ آپ جو کال دیں گے ہم تن من دھن سے آپ کے ساتھ ہیں، تو ہم پوری طرح آپ کو لبیک کہیں گے، لیکن آپ کو ان چیزوں پہ ضرور سوچنا پڑے گا. اور انشاءاللہ تعالی مجھے پوری امید ہے کہ اگر آپ نے ان چیزوں پہ فوکس کیا تو اگلی باری آپ کے ساتھ کوئی بھی دھوکہ نہیں کرے. اللہ تعالی ہم سب کا، اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.